نواز شریف کو تو کوئی خیال نہیں آیا، کیونکہ یہ پتھر دل انسان ہے، یعنی انسانوں کے لیے کوئی اس کے دل اور دماغ میں کوئی گوشہ جگہ نہیں ہے، اور میں اس طرح کے لفظ استعمال نہیں کرتا، مگر یہ فراڈیا ہے، فراڈیا، نواز سر سے پاؤں تک فراڈیا ہی شخص، میں خدا کی قسم کھا کے آج آپ کو کہہ رہی ہوں، یہ فراڈیا ہے بالکل۔